अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, सुबह मॉर्निंग का सारा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी मैंने पोछा लगाया है जो कि अभी थोड़ा थोड़ा सा गीला है। तो अभी मैं फ़ारिग हुई हूँ। फिज़ान अभी स्कूल से नहीं आया और हानी और हैदर भी खेल रहे हैं इधर। तो अब मैं काम करके फ़ारिग होगी। दूध भी मैंने गर्म कर लिया है। अब मैं थोड़ी देर के लिए छोटे बच्चों को दोनों को दूध वगैरह पिला के ना इन्हें सुलाने की कोशिश करूँगी अगर सो गए तो। अब तो मौसम भी काफ़ी चेंज हो गया है, अभी इतनी सर्दी नहीं लगती। मतलब जब धूप निकली हो दोपहर को तेज़ तो सही लगता है, मतलब इतना नहीं है कि बंदा कहे कि सर्दियाँ हैं। ना सर्दियाँ हैं पूरी तरह से और ना ही गर्मियाँ, मतलब मौसम बहार है होता है, इतनी ये मौसम ख़ज़ा होता है इस मौसम में। तो काफ़ी अच्छा लगता है दरमियाना सा मौसम। खैर मैंने कोशिश तो की थी लेकिन बच्चे तो नहीं सोए थे। खैर फिर ये खेलते रहे, फिर मैंने कहा मैं अपने कोई और छोटे-मोटे से कुछ काम करने लग गई थी। उसके बाद फिर जब फ़ैज़ान स्कूल से आया तो ये कह रहा था मम्मा मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है। तो मैंने कहा चलो मैं इसे ना बना देती हूँ कुछ खाने के लिए। तो मैं बना रही थी पराठे, क्योंकि गोभी कल की बची हुई थी तो उसका मैंने मसाले में ना थोड़ा सा नमक मिर्च वगैरह ऐड करके तो इसके पराठों के लिए ना मसाला बना के रख दिया था सुबह। मैंने कहा चलो ना बंदा इंसान इसके पराठे बना लेता है। तो मेरे बच्चों को भी है पसंद है, आलू पराठा कहते होते कि मम्मा आलू पराठा खाना है। तो मैंने कहा चलो बना दो। फिज़ान सुबह लाइट ही नाश्ता करके गया था, कह रहा था कि मम्मा अभी भूख नहीं है। तो जब स्कूल से आया तो कह रहा था ज़्यादा भूख लगी हुई है। मैंने कहा चलो बना देती हूँ। मैंने जब पराठे वगैरह बनाने हो या रोटियां बनानी हो, कुछ भी मतलब करना हो, रोटी बनानी हो पराठे जो भी है, तो मैं ना पहले इकट्ठे जितनी रोटियां बनानी हैं या जितने पराठे बनाने हैं उनके पेड़े भी इकट्ठे कर लेती होती हूँ। ये नहीं कि साथ साथ वो करी गई और साथ साथ ये, नहीं ऐसे नहीं, मैं इकट्ठे पेड़े बना लेती हूँ। अभी भी मैं जितनी पराठे बनाने थे ना उनके मैं पेड़े भी बना लिए थे, उनकी रोटियाँ भी छोटी छोटी सी बेल के ना जितनी होती हैं जिनमें फिलिंग करनी हो, ये देखिए मैंने रखी हुई हैं। तो अब मैं इनको फिलिंग भी करके रख लूँगी, फिर एक एक बार मैं इन्हें पकाऊँगी ताकि ना फिर पराठा अच्छे से तवज्जो के साथ पकते, नहीं तो जल जाता है या कच्चा रह जाता है या कुछ तवज्जो नहीं दे होती। तो इसलिए मैंने इनकी फिलिंग दोनों की करके रख लूँगी, फिर मैं पकाऊँगी, फिर तवा रख के ना फिर पकाना शुरू करूँगी। अच्छा, अब साथ-साथ हम पराठा बनाते हैं और साथ-साथ में आपके एक क्वेश्चन किया था, मेरी सिस्टर ने कमेंट किया था कि आप जब वॉइस ओवर करती हैं तो क्या आप लिख लेती हैं, पहले स्क्रिप्ट वगैरह तैयार करती हैं उसके बाद करती हैं? तो इसका आंसर ये है कि अब तो नहीं, अब तो माशाल्लाह से मतलब अब बना रही हूँ तो थोड़ा-सा तजर्बा हो गया है। लेकिन जब मैं पहली वीडियो करनी थी ना, पहली वीडियो जब मैंने करनी थी तो तब मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई थी। तब मैं सोच रही थी कि मैं कैसे बोलूँ, बोलना ही नहीं आ रहा था कि क्या बोलना है, कैसे बोलना है, कैसे एक्सप्लेन करना है, क्या कैसे करते होते, मैं बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ थी। वीडियो मैंने काफ़ी अरसे की तकरीबन बना ली थी, लेकिन वॉइस ओवर करते हुए मुझे बहुत हो रहा था कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ। फिर मैंने ना सोच के कि जिस टॉपिक के हिसाब से वीडियो थी उसके हिसाब से उन चीज़ों को लिखना शुरू किया। लिखते लिखते फिर 1-2 पेजेस काफ़ी फुल करके फिर मैंने सोचा, फिर इन्हें बोलने की प्रैक्टिस की, तब मैंने किया था। लेकिन जब पहली वीडियो, बस एक ही मेरे ख्याल में सबसे पहली वीडियो थी मेरी किचन टूर की, उस पे मैंने स्क्रिप्ट बाकायदा लिखा था, फिर उसे प्रैक्टिस की थी बोलने की। तकरीबन 1 हफ़्ता मुझे लग गया था इस वीडियो को करने में, क्योंकि नया-नया आप करो तो ना हो जाती है, मुश्किल हो जाती है। तो वो पहली और आखिरी वीडियो थी जिस पे मैंने लिख के बोला था, मतलब स्क्रिप्ट तैयार किया था तो फिर मैंने किया था। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह तजर्बा हो गया आहिस्ता-आहिस्ता। तो फिर अब मैं जो भी वीडियो के हिसाब से जैसे भी होता है मैं खुद ही अपने पास से ही बोलना होता है, जो उसके हिसाब से बोलती हूँ, या फिर आप लोगों के जो कमेंट्स वगैरह आते हैं उनके आंसर देती हूँ, तो वो भी लिखे बगैर ही जिस तरह से मुझे बोलना आता है वैसे ही बोल के देती हूँ, अब लिखती नहीं हूँ मैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये देखें जनाब, पराठा बनाते हुए मेरे साथ क्या ट्रेजेडी हुई। सिलेंडर ख़त्म हो गया एंड जब मैंने पराठा ऊपर डाल दिया, उसके ऊपर घी डाल दिया, तो ये देखें नीचे से आग बंद हो गई है। तो सिलेंडर ख़त्म हो गया तो मुझे इतना कोफ्त सी हो रही थी, इतना गुस्सा आ रहा था कि ये क्या इन मौके पे, ऊपर से इतनी दोपहर थी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो मैं ना साथ सिस्टर से कह देती हूँ कि वो कर ले, लेकिन वो भी गई हुई थी कहीं। तो फिर मैं बच्चों को भूख भी इतनी ज़्यादा लगी हुई थी, ऊपर से मैंने पराठों में फिलिंग भी कर ली थी, वो भी सारा कुछ ख़राब हो जाना था। खैर फिर मैं ऊपर छत पे आई और ऐसे ये ईंटें जोड़ के ना इनका एक चूल्हा बनाया।
پھر اس کے اوپر میں نے پراٹھے بنائے. میں آپ کو دکھاتی ہوں کیسے کیسے ہم نے بنایا. فرسٹ ٹائم یہ تجربہ کیا جب سے میری شادی ہوئی ہے، تو بہت عجیب سا لگ رہا تھا. ایسے سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کیا کروں کیا نہیں. یہ دیکھیے پتہ نہیں کیسا بنا ہوگا چولہا، لیکن پھر بھی میں نے نا بنا لیا. نیچے میں نے پہلے اینٹیں لگائی تاکہ نا وہ نیچے خراب نہ ہو، مطلب کالا نہ ہو جائے نیچے سے. اینٹیں لگا کے پھر میں نے تینوں اینٹیں سائڈوں پہ رکھی، اور یہ دیکھیے آگ جلا رہی ہوں. دیکھیں جلتی ہے کہ کیا ہوتا ہے. مجھے غصہ بھی آ رہا تھا، جھنجھلاہٹ بھی ہو رہی تھی، لیکن اب بچوں کی خاطر نہ مجھے کڑوا گھونٹ پر بھرنا ہی پڑا، کیونکہ انہیں لگی ہوئی تھی بہت زیادہ بھوک. تو اب اگر نہ یہ کرتی تو سلنڈر ختم تھا، کچھ اور بھی بنا نہیں سکتی تھی. تو فلنگ وغیرہ بھی کی ہوئی تھی. خیر چاروں نہ چار میں نے ایک کوشش کر کے نا آگ بھی جلا ہی لی، جل گئی تھی آگ. پھر میں تو تھی یہ، لیکن میرے بچے اتنے زیادہ ایکسائٹیڈ تھے کہ پتہ نہیں مما کیا کرنے لگی، مما یہ کیا ہے. مطلب انہیں نیا نیا تھا نا کچھ، کہ اوپر چھت پہ جا کے ایسے بھی ہو جاتا ہے، مطلب چولہا آگ جل جاتی ہے. تو بچے بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھے. تو یہ جو آپ کو ہلتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو یہ پکڑا ہوا تھا فضان. کہہ رہا تھا چلو مما میں بناتا ہوں. تو اوپر میں ٹرائی پوڈ وغیرہ بھی نہیں نا لے کے آئی تھی، ویسی فضان کو پکڑایا ہوا تھا، اس لیے جو ہل رہا ہے نا اس کے لیے معذرت. خیر اس پروسیجر میں نا پورے میرے چولہا بنانے میں، اس کو آگ جلانے میں، سامان رکھنے کرنے میں تقریباً آدھا پونا گھنٹہ میرا اسی میں ہو گیا تھا. تو تب تک جو فلنگ کی ہوئی تھی یا جو پراٹھا اوپر ڈالا ہوا تو ان کی حالت کچھ ہو گئی تھی. میں آپ کو دکھاؤں گی کہ پراٹھے میرے کیسے بنے تھے. خیر اب آگ جل رہی ہے، میں آپ کو دکھاؤں پورا کہ آگ کیسے جلائی تھی میں نے. بڑا سا ایک شاپر تھا، وہ اس کے اوپر رکھے تو آگ جل ہی گئی ہماری. تو پھر اس کے اوپر میں نے رکھا تھا توا. میرے پاس تو کوئی سامان بھی نہیں تھا، جیسے ہوتے ہیں نا پھونک مارنے کے لیے وہ ہوتی ہے گول، جسے پھونکنی ٹائپ ہوتا ہے، پھونکنی بولتے ہیں. پتہ نہیں آپ لوگوں کی زبان میں کیا بولتے ہوں گے. اور جو آگے کرنے کے لیے وہ جو چمٹا سا ہوتا ہے، ویسے تو تھی میرے پاس چھوٹی چمٹی تھی پراٹھے والی کی، لیکن اس کے ساتھ نہیں نا کر سکتی، پھر وہ گندی ہو جانی تھی. تو یہ سارے کام بھی مجھے ہاتھ سے کرنے پڑ رہے تھے. تو بہت عجیب سا لگ رہا تھا، لیکن خیر کرنا تو تھا ہی نا. جب بھی میں بنا رہی تھی اور جلا رہی تھی آگ، تو میں سوچ رہی تھی کہ جو لوگ یہ چولہے جلاتے ہوں گے، سردیوں میں تو چلو خیر ہوتی ہے، سردیوں میں اچھا لگتا ہے، لیکن گرمیوں میں ان کا کیا حشر ہوتا ہوگا. کتنی گرمی لگتی ہوگی اس کی وجہ سے، جب تپش ہوتی ہے آگ کی. تو جس طرح سے اب ماشاء اللہ سے ملک کے حالات ہو رہے ہیں، مجھے بھی لگ رہا ہے کہ ان قریب جلد ہی مجھے بھی کچھ ایسا ہی کرنا پڑے گا. لیکن خیر کم از کم یہ تو نہیں کروں گی یہ جیسے یہ اینٹوں کا بنایا ہے. میں سوچ رہی ہوں کہ دوسرا چولہا ہے جو ہم لے لیں، کیونکہ اب گیس ہوتا ہے نا کہ سردیوں میں مہنگی ہو جاتی ہے، گرمیوں میں سستی. لیکن سردیوں میں بھی نا، گرمیوں میں بھی مجھے لگتا ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ اب گیس وغیرہ کچھ بھی سستا نہیں ہونا، آگے مہنگائی سے مہنگائی ہوتی جا رہی ہے. اور گیس بھی ماشاء اللہ سے 360-70 تک پہنچ گئی ہے. یہ پچھلی بار میرے ہسبینڈ 300-350 کے حساب سے ہی بھروا کے لائے ہیں گیس. اب ہوتی بھی آپ خود حساب لگائیں کہ کم از کم 5 کلو گیس ہو نا، تو پھر ہمارے 20-25 دن گزرتے ہیں اس کے ساتھ. پھر بھی میں بہت کفایت شواری کے ساتھ کہ فضول نہیں کرتی، اس طرح سے بچا بچا کے کرتی ہوں نا. پھر بھی اس کے باوجود بھی ایک منتھ پورا نہیں گزرتا ہمارا. تو 350-360 کے حساب سے آپ 5 کلو کا حساب لگائیں تو کتنے پیسے بنتے ہیں. 1700-1800 کا ہمارا اکیلا گیس کا ہی خرچ آتا ہے، صرف آگ جلانے کا ہی. تو اوپر سے جیسے دیکھ لیں آپ، اب گھی بھی 500-550 تک پہنچ گیا ہے. عام جو نارمل اچھے والا نہیں، یہ جو نارمل سا گھی ہوتا ہے، کہ جو مطلب کہتے ہیں نا زیادہ اچھا انسان نہیں افورڈ کر سکتا، تو چلو نارمل سا جو عام چلتا ہے گھی، وہ جو اچھے والا ہے وہ پھر 600-700 تک تو ہوگا ہی. تو بہت بہت زیادہ مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے، مہنگائی کا طوفان. اللہ کی پناہ ہے سچ میں. پتہ نہیں ہمارے حکمران ہم لوگوں سے، ہم پوری عوام سے کس چیز کا، کس بات کا بدلہ لے رہے ہیں. کوئی کہتا ہے یہ حکمران ایسا ہے، کوئی کہتا ہے وہ حکمران ایسا ہے. میں کہتی ہوں سب ایک جیسے ہیں، سب ایک جیسے ہی ہو گئے ہیں. اب جس طرح کے ملک کے حالات ہو رہے ہیں نا، سب ایک جیسے ہیں، ایک ہی رسے سے باندھنے والے ہیں سچ میں.
امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور غریب غریب سے غریب تر. اور ان کے آپسی جھگڑے ہیں یا کیا ہے، کچھ بھی ہے عوام کے، حکومت کے، ان میں سب میں نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ بیچاری غریب عوام کا، جن کے ووٹس کی بدولت یہ لوگ حکمرانی کرتے ہیں ہم لوگوں پہ. پتہ نہیں کیا بنے گا اس ملک کا، سچ میں بہت زیادہ ڈر لگنے لگ گیا اب تو. خیر، میں ابھی کون سا ٹاپک لے کے بیٹھ گئی ہوں. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان پہ اپنا رحم و کرم عطا فرمائے، فضل و کرم عطا فرمائے، اور ہمارے حکمرانوں کو ہدایت عطا فرمائے کہ کچھ عوام کے بارے میں بھی سوچیں جن کی زندگیاں ان لوگوں نے مشکل کر دی ہیں. اب ضروریات زندگی پوری کرنے میں بھی انسان ہلکان ہو جاتا ہے. خیر، پچھلی ویڈیو میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ میرا ایڈسن کا اکاؤنٹ کا کوئی مسئلہ آ رہا ہے اس کی ویریفیکیشن میں. تو آپ لوگوں میں سے کچھ کمنٹس آئے تھے کہ کیا آپ کا وہ پرابلم سولو ہو گیا ہے، مسئلہ حل ہو گیا ہے کہ نہیں. تو جی نہیں، ابھی تک تو نہیں ہوا، بس دعا کیجیے گا کہ جلدی ہو جائے. خیر، باتوں باتوں میں میرے دونوں پراٹھے تیار ہو گئے ہیں. اب میں نے اتار لوں گی نیچے. یہ دوسرا پراٹھا بھی ہو گیا ہے. تو تھوڑے سے ٹوٹ گئے تھے کیونکہ فلنگ کافی دیر سے کی ہوئی تھی نا، تو پھر بھی کوشش کر کے پکے گئے. بچوں کو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی. میں نیچے لے کے جاتی ہوں اور بچوں کو کھلاتی ہوں، اور اس سے پہلے میں آگ بجھا دیتی ہوں تاکہ پھر سلگتی نہ رہے. یہ دیکھیں بچے کب سے ویٹ کر رہے ہیں کہ مما بنا کے لائے تو ہم کھانا کھائیں. یہ دیکھیں حیدر بھی، رانیہ بھی، فیضان بھی. بھوک لگی ہوئی تھی تو اس لیے میں نے جلدی سے بنا کے، میں نے کہا چلو ان کو کھلاتی ہوں. یہ دیکھیں یہ پراٹھے کچھ ایسے بنے ہیں، پھر بھی چلو جیسے بھی بنے ہیں بچوں کے لیے ہیں میں نے بنائے. انہیں بھوک لگی ہوئی تھی کافی زیادہ، اس لیے میں نے کہا چلو جیسے بھی بنیں گے. اب فرسٹ ٹائم اس پہ بنا رہی ہوں ایسے، تو جیسے بھی بنے ہیں مطلب ٹھیک ہے. بچے تو کھانا کھا رہے ہیں نا، اتنی تو تسلی ہوگی. اگر بھوکے رہتے پھر مجھے ٹینشن رہنی تھی. تو فرینڈز، آج کا ولاگ بس یہیں تک تھا. آپ لوگوں کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. بہت جلد ملیں گے آئندہ ایک نئے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے.